السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، امید کرتا ہوں تمام بہن بھائی سب خیر خیریت سے ہوں گے۔ تو ماشاءاللہ فجر کی نماز کا ٹائم، اذان ہونے والی ہے اور انشاءاللہ آپ کو اذان بھی سنائیں گے آج مسجد نبوی کی، فجر کی اذان اور رات کا پیارا اور خوبصورت منظر۔ تو ابھی ہم اندر جائیں گے۔ Are you?